أنا وأمتي كما تصف الملائكة. اللہ نے ہمیں اس طرح صف بندی کا حکم دے دیا کہ جس طرح اللہ کے عرش کے سامنے اللہ کے فرشتے صف بندی کرتے ہیں، جس طرح آسمان پر عرش کے سامنے اللہ کے ملائکہ اور فرشتے نمازیں پڑھتے ہیں، عبادت کرتے ہیں، صف بندی کرتے ہیں. فرمایا کما تصف الملائکہ، اسی طرح رب نے ہمیں دنیا میں وہی سبق دے دیا، جو صفوفنا کا صفوف الملائکہ، آسمان پر جس طرح فرشتے صفے باندھ کے کھڑے ہوتے ہیں اسی طرح میری امت دنیا میں صفے باندھ کے کھڑی ہوتی ہیں. ابھی جمعہ کی نماز جس طرح تم پڑھو گے، واللہ اسی طرح جبریل پڑھتے ہیں، اسرائیل پڑھتے ہیں، اسرافیل پڑھتے ہیں، بے شمار ملائکہ پڑھتے ہیں. اس لیے کہہ رہا ہوں کہ یہ بات میری نہیں ہے، یہ بات مدینے والے کی ہے. ساری دنیا کی بات غلط ہو سکتی ہے، میرے آقا مولا محمد مصطفیٰ علیہ السلام کی بات کبھی غلط نہیں ہو سکتی. باقی بات انشاءاللہ آئندہ خطبہ میں. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.